بلا کر ان کے مسئلوں کو سننے کے بجائے ایک دوسرے کے زندہ باد مردہ باد لگائیں گے تو ہم اپنے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے مقصد کو ختم کر رہے ہیں. انہوں نے جس مقصد کے لیے میری ڈیوٹی لگائی ہے اس مقصد کو ختم کر رہے ہیں. پارٹی کی حکومت جس طرح سے ہم چلانا چاہتے ہیں کہ لوگوں کے ایشوز کو ان کے دروازے پہ جا کے سنیں, ہم اس کو خراب کر رہے ہیں. یہ ہم پارٹی کی خدمت نہیں کر رہے ہیں. آپ مہربانی کرو, اگر آپ پارٹی کے ہمدرد ہو, اگر آپ بی بی کے ماننے والے ہو, بلاول کے بھائی ہو, آرام سے جا کے کرسیوں پہ بیٹھو, لوگوں کو بات کرنے دو, لوگوں کے مسائل سننے دو. دیکھو میں کھڑا ہوں اس طرح سے, میں جا نہیں رہا ہوں. اگر آپ چاہتے ہو کہ میں چلا جاؤں تو میں چلا جاؤں گا, لیکن یہ ہے کہ بھائی میں 6 بجے تک 7 بجے تک 8 بجے تک 9 بجے تک بیٹھنے کو تیار ہوں. آپ کو کیا جلدی ہے, کیا پیشنی ہے آپ لوگوں کو؟ آرام سے بیٹھو, لوگوں کی بات سنے دو.